اپوزیشن کے ساتھی کبھی بات کرتے ہیں یا ٹریجری سے ہمیں ساتھیوں کو ہمیں اچھا نہیں لگتا ہے کہ یہ باتیں کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے وہاں کی باتیں جب ہمیں گولی کی طرح لگتی ہیں تو یہاں سے جب ہم بات بھیجتے ہیں ان کو پھول کی طرح تو نہیں لگتی ہیں ہم سمجھتے ہیں یہ بلوچستان کے پیسے ہمارے ذاتی تو نہیں ہیں ہم بجٹ بناتے ہیں ہم اچھے کام کرتے ہیں ان کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس اچھے کام کو کم از کم اس کی بھی بہتری کے لیے کچھ الفاظ تو بولیں اگر یہ کہیں کہ پی ایس ڈی پی کو اس طریقے سے اٹھائیں کہ اس میں بلوچستان کے لیے کچھ نہیں ہے جناب اس پی ایس ڈی پی میں بلوچستان کے لیے بلوچستان عوامی انڈومنٹ فنڈ ہے جو پورے جنوبی ایشیا میں پاکستان کے کسی صوبے میں کسی ایریا میں کہیں ایسا کوئی منصوبہ نہیں ہے کہ ایک غریب کے بیٹے کو یہاں سے 62 لاکھ بھی ملے ایک لاچار کے بیٹے کو یہاں سے 40 لاکھ بھی ملے وہ بے غرض یہ عوامی فنڈ نہ کسی مذہب نہ کسی قومیت صرف انسانیت کی بنیاد پہ میں دے رہا ہوں آج اس فلور پہ میں پورے بلوچستان کو ہی میسج دینا چاہتا ہوں کہ جو 7 ایسے امراض ہیں جو غریبوں کو ان کی گنجائش نہیں ہے کینسر لیور ٹرانسپلانٹ کڈنی ٹرانسپلانٹ ہارٹ کے پیشنٹ تلسمیا کے پیشنٹ یہ ٹریجری کے لیے نہیں ہیں ان ساتھیوں کے لیے ہیں ان ساتھیوں کو میں کہتا ہوں اپنے علاقے میں جو بھی آپ کے مریض ہیں لے کے آئیں اسی طریقے سے ہم سمجھتے ہیں ابھی جو ریکمنڈیشن کوئی بھی ساتھی بہتر ریکمنڈیشن دے سکتا ہے اس ہماری جو مختلف شعبے میں ہم نے جو چیزیں رکھی ہیں اپوزیشن کا کام یہ ہے خوبصورتی اپوزیشن ہماری دشمن نہیں ہے اس سائڈ پہ بیٹھے ہوئے وہ بہتر ریکمنڈیشن ہمیں دے سکتے ہیں اور ان کی ریکمنڈیشن کو ہم لے کے اگر وہ ریکمنڈیشن بلوچستان کے وسیطر عوام کے مفاد میں ہیں ہم ضد کی بنیاد پہ یہ نہیں کریں گے اور وہ بھی یہ ضد نہیں کریں کہ اگر کوئی اچھی کام بھی ہم کر رہے ہیں ایک بہتر ترقیاتی ماحول ہم لے کے آگے بڑھ رہے ہیں تو وہ بھی یہ نہ کہیں کہ جناب ماں و صرف میں ہم نہیں مانتے اس کو نہ کہ لفظ استعمال نہ کریں اس لیے بلوچستان کے اس طول و عرض میں مجموعی طور پہ ہم سمجھتے ہیں جناب اسپیکر صاحب یہ موجودہ جو ہماری بجٹ ہے اس میں بلوچستان کے عوام کو اگر ہم کچھ نہیں دے سکتے ہیں اس میں دو چیز اس جولائی کے انڈ کے جو ہماری شروعات ہوگی بجٹ کے بعد ہم دو کام ضرور کر سکتے ہیں کوئی مانے یا نہ مانے یہ دو کام ہم ضرور کر سکتے ہیں ایک اور دوسرے بے روزگار کو 25,000 بے روزگاروں کو جابز یہ ہم کہیں گے اگر 25,000 بے روزگاروں کو جاب دینے میں ہم ناکام رہے تو اگلا الیکشن ہمارا نہیں ہوگا ان ساتھیوں کا اگلا ہمارا نہیں ہوگا اگر ہم کامیاب رہے 25,000 یہ 25,000 خاندان ہوں گے لاکھوں لوگ ہوں گے اور پھر اس سیلاب کو ترقی کی سیلاب کو کوئی نہیں روک سکتا اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ 25,000 نہیں ہے یہ 2 لاکھ لوگ ہیں اس وقت پچھلے ادوار میں جو گورنمنٹیں تھی مجموعی طور پہ ہمارے فائنانس کے مجموعی طور پہ جتنے بھی ملازم ہیں وہ صرف 3 لاکھ ہیں مجموعی طور پہ 3 لاکھ ہیں اگر ہم اس پہ اس بیس پہ ایک بہتر طریقے سے ویژنری انداز پہ چیزوں کو لے کے آگے بڑھیں انشاءاللہ کامیابی ہماری ہوگی اس لیے ہم سمجھتے ہیں ہمیں تھوڑا موقع دے دیں یہ جو 2018 جولائی کو جو الیکشن ہوئے 25 آج 25 تاریخ ہے 25 دن کے بعد ہمیں 1 سال پورا ہوگا پچھلی گورنمنٹ میں جو ہمیں کورٹ میں گھسیٹا گیا اس دوران وہ بجٹ ان کا مینڈیٹ ہی نہیں تھا جو لوگ بڑے باتیں کرتے ہیں ان کی مینڈیٹ ہی نہیں تھا اس نے اس اسمبلی کے مینڈیٹ پہ قدغن لگایا اور غلط پی ایس ڈی پی بنا کے جس کا بھگتتے رہے ہم پورے کو 1 سال تک کورٹ بھگتتے رہے اس دفعہ اس کوئی 10 دفعہ بھی کورٹ میں جائے یہ پی ایس ڈی پی کام ہونکتے رہیں گے انشاءاللہ کیونکہ اس میں ہم نے اس طریقے سے چیزوں کو شروع سے لے کے آگے ڈیزائن کیے بہتر طریقے سے تو جناب اسپیکر صاحب
میر صاحب تھوڑا مختصر کر دیں تاکہ بس دو چار منٹ کے لیے. جناب سپیکر صاحب, ہمیں بہت افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے, ہم نے لون لیے اور جامع منصوبے نہیں بنائے. اس وقت آپ کے ملک کے پاکستان کے جو بڑے بڑے ادارے ہیں وہ بین الاقوامی طور پہ گروی رکھے گئے ہیں. آپ کا اسلام آباد کا ایئرپورٹ, سپر ہائی وے روڈز, اسٹیل ملز, جتنے پی ٹی سی ایل, تمام گروی رکھے ہوئے ہیں. آئی ایم ایف اس وقت تک قرضہ دے سکتا ہے جب تک کہ بین الاقوامی طور پہ آپ کے ایسٹس اس جگہ پہ اس حد تک ہیں. اگر گراس کی گئی تو ڈیفالٹ میں آپ آئیں گے. ابھی ہم سمجھتے ہیں اس کی ذمہ دار, اگر کوئی ایسی ماحول پیدا ہوئی, بلوچستان کے سرزمین پہ بیٹھے ہوئے یہ لوگ نہیں ہیں, وہ لوگ ہیں جنہوں نے غلط پالیسی بنائی. ان غلط پالیسیوں کی وجہ سے اس میں ہم بھی سفر کر رہے ہیں. اس لیے ہم نے جامع طریقے سے اپنی بسط کے مطابق, اپنی شعوری انداز میں, جس طریقے سے جس سیکٹر پہ ہم نے صحیح سمجھا, اپنے عقل و شعور کے مطابق ایک بہتر سے بہتر بجٹ ہم نے بنایا. اس میں تجنگی ہے, ہم نہیں کہتے ہیں کہ 100% یہ صحیح ہے, اس میں تجنگی ہے, لیکن مل کے آگے ہم جائیں گے. میرا یہ تجویز ہے, میری یہ ریکمنڈیشن ہے جناب اسپیکر صاحب کے آنے والے این ایف سی ایوارڈ میں ہم اپوزیشن کو ساتھ لے کے ایک جامع طریقے سے بلوچستان کا کیس اسلام آباد کے سامنے رکھیں. وہ ایوارڈ میں بہتر سے بہتر, زیادہ سے زیادہ پیسے ہم حاصل کریں. دوسری ریکمنڈیشن ہماری یہ ہے کہ پاکستان گورنمنٹ, وفاقی گورنمنٹ جو اس وقت جناب عمران خان صاحب ان کو چلا رہے ہیں اپنے ٹیم کے ساتھ, اپنے ہمسایوں سے جو اس کے ہمسائے ہیں جو ملک, ان سے اچھے تعلقات بنائیں, جنگ کی اس فضا کو ختم کریں, معیشت کے نئے نیو سوشل کنٹینٹ کے ساتھ چیزوں کو آگے لے کے بڑھیں. یہ ہماری ریکمنڈیشن ہے. تیسری, میری ہمبلانہ جو ساتھی سائٹ پہ بیٹھے ہوئے جام صاحب سے, ٹریجری کے دوستوں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ ہم پی ٹی آئی گورنمنٹ کے مرکزی گورنمنٹ ہے, ایک ساتھ بلوچستان کے اکٹھے جائیں, 30 ارب کا پیکیج لے لیں, ہر ڈسٹرکٹ کو 1-1 ارب روپے دے دیں, ہر ڈسٹرکٹ کو, یہاں ہم نہیں رکیں, ساتھ لے کے ایک ہم یہ شو کریں اپنے کو, ایک یونٹی ہم پیدا کریں کہ ہم آئے ہوئے ہیں, بجٹ ہم نے بنایا, خسارے کا بجٹ ہم نے بنایا. کیونکہ اس لیے جناب میں کہہ رہا ہوں, یہ ریکمنڈیشن عمران خان صاحب کے اپنے سپیچ ہیں کہ جو پسماندہ صوبے ہیں ان کو میں باقی صوبوں کی برابر لے کے آتا ہوں. یہ اس وقت ہوتی ہے کہ ایک پیکیج مجموعی طور پہ بلوچستان کے صوبے کو ملنا چاہیے. اس میں صرف جب بھی یہ 30 ارب روپے آئیں گے, ہم نہ کم از کم ٹریجری بینچ صرف نہ لیں, ان ساتھیوں کو اعتماد میں لے کے, کیونکہ ہم بلوچستان کی بات کرتے ہیں اور بلوچستان کی بات جتنے بھی پارٹیاں ہیں, باپ بلوچستان عوامی پارٹی, BNP عوامی, بلوچستان نیشنل عوامی پارٹی, بلوچستان نیشنل پارٹی, اسی طریقے سے ANP, تو عوام کی جب بات کرتے ہیں, عوام کا صرف حلقے, ہم ٹریجری والوں کے حلقے صرف عوام کی پھر نہیں ہیں, وہ بھی ہیں. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ان کو ساتھ لے کے ہم آگے بڑھیں اور اس صوبے کی بہتری کی خاطر ایک قوت کا مظاہرہ کریں. جناب اسپیکر صاحب, میں زیادہ مزید ٹائم نہیں لوں گا اس شعر کے ساتھ کہ کیونکہ ہم زمانے میں بلوچستان آرگنائزیشن میں تھے تو ہم بڑے تقریریں کرتے, لاسٹ میں شعر بھی ہم پڑھتے تھے. توپا سرانی گڈگا زندے خیال آنا کشے, توپا سرانی گڈگا زندے خیال آنا کشے, بس سندگا داشت کنے پلانچے بوتالانیا. تھینک یو.